کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے گورنر ہاؤس کراچی میں سوال و جواب کی نشست کے دوران ایم کیو ایم کے رکن سندھ اسمبلی مہیش کمار کے سوال کا جواب دیتے ہوئے بتایا کہ اسلام میں مذہب کی جبری تبدیلی حرام ہے۔ انہوں نے بتایا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ واضح کیا ہے کہ دھمکیاں ہتھیار دکھا کر مذہب تبدیل کروانے کی اجازت نہیں۔ مذہب اسکالر نے مزید کہا ہے کہ ہم کسی کے دل کے معاملے کو نہیں جان سکتے، لیکن کوئی بھی اپنی محبت یا چاہت کو حاصل کرنے کے لیے اسلام قبول کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، لیکن ایسا کرنا افضل نہیں۔ واضح رہے کہ ان دنوں ڈاکٹر ذاکر نائک 10 دن کے دورے پر کراچی میں موجود ہیں۔ شہر قائد میں ان کی 7 سے 10 اکتوبر تک نجی ملاقاتیں طے ہیں، جس کے بعد وہ 11 اکتوبر کی صبح کراچی سے لاہور روانہ ہو جائیں گے۔